خير قوي. और फकीर तो खूब ही समझेगा एक बात को, आम आदमी की बस की बात नहीं है। ये हजरत बेदम शाह साहब हैं, आए हाय क्या शेर आ गया जहन में। मैं नाशादी अच्छा मुझे नाशादी Thank you.
اپنے مالک سے بات ہو رہی ہے بیدم شاہ صاحب لیکن اگر اس کو میں دنیا بھی اعتبار سے پڑھنا بھی چاہوں ایک گرہ میں پیش کر رہا ہوں دنیا بھی اور آج کے دور حاضر بھی یہ تمام جتنے اہل محفل کیونکہ میرا اقبال سنا سنا کے غم عشق کے خزانے کو لگا رہا ہوں تیری راہ پہ روانے تجھے جتنے سے تمام ہیں مجھ پر نہیں کہوں گا ہم پر ختم کر دینا دور حاضر کے لیے شعر ہے تجھے جتنے سنا